अब गांव के तमाम का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान, मैं हूं शनासा रहमान और आप देख रहे हैं तजिया। आज कराची में इंटरनेशनल मीडिया कॉन्फ्रेंस 2018 का दूसरा दिन था। ये कॉन्फ्रेंस जो है वो मुख्तलिफ सहाफी के दरमियान जो है ये की गई है। इस कॉन्फ्रेंस में तकरीबन कोई 25 ममालिक से तकरीबन कोई 40-41 के अराउंड सहाफी जो है यहाँ पे उन्होंने हिस्सा लिया। हमारे लोकल सहाफी भी इसमें इन्वॉल्व थे। द पॉइंट बिहाइंड दिस कॉन्फ्रेंस क्वाइट फ्रेंकली वाज कि इस कॉन्फ्रेंस के जरिए कोशिश ये थी कि जो मुख्तलिफ ममालिक हैं स्पेशली इन साउथ एशिया उनके सहाफियों के दरमियान जो है वो एक डायरेक्ट डायलॉग हो, एक डायरेक्ट लिंक हो, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन इसमें सवाल जो उठता है वो बहुत अहम सवाल है, वो ये है कि आज इस दुनिया में जहां पे हम लोग देखते हैं कि ऑफकोर्स मीडिया, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक हो, प्रिंट मीडिया हो, चाहे वो सोशल मीडिया हो, उसको जो है हम देखते हैं कि इस सूरत हाल में तकरीबन इस्तेमाल किया जाता है लार्जली फॉर द सेक ऑफ जो अपना नेशनल इंटरेस्ट प्रमोट किया जाता है। दिस इज अक्रॉस द बोर्ड, स्पेशली अगर आप देखें तारीखी तौर पर भी जब भी मुल्क किसी हालत जंग में होता है या वेदर मुल्क कंट्री इज इन स्टेट ऑफ बींग एन एग्रेसर, मीडिया हमेशा डिप्लॉय किया जाता है उस दौरान। सवाल ये उठेगा लाजमी तौर पर कि क्या जर्नलिज्म बाकी जो है जिसको हम कह सकते हैं इज कम्प्लीटली इम्पार्शियल, हम लोग किस हद तक इन्फ्लुएंस होते हैं बाय द कंट्री दैट वी लिव इन, और क्या वाकई इसमें सच्चाई है कि अगर हम लोग डायरेक्ट कनेक्शन में हों एक दूसरे से अक्रॉस बाउंड्रीज, अक्रॉस कल्चर, अक्रॉस रेस, अक्रॉस रिलीजन, बेस्ड ऑन सिंपल इंसानियत, इंसानियत में क्या सही है और क्या गलत है, क्या उससे जो है हम लोग एक ह्यूमैनिटेरियन कॉज भी और जो एक ग्रेटर गुड होता है उसको आगे लेके चल सकते हैं। हमें आप स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं हमारे एंकर पीटीवी के सीनियर सहाफी जवाद फैजी साहब। सलामकुम जी, थैंक यू वेरी मच फैजी साहब, आपने वक्त निकाला और हमें ज्वाइन किया। हमें ज्वाइन कर रहे हैं आगा मोहम्मद साले साहब, ये इस इंटरनेशनल मीडिया कॉन्फ्रेंस 2018 के गुडविल एम्बेसडर भी हैं। इनका जो है रिहाइश न्यूयॉर्क में है और मैं इसमें थोड़ा सा इंक्लूड करती चलूं कि न्यूयॉर्क में ये वो पाकिस्तानी शख्स है जो रिकग्नाइज किए गए हैं एज अ कम्युनिटी लीडर, एज अ कम्युनिटी बिल्डर एंड एज समबडी, आपसे खुद भी बात करेंगे, जिन्होंने अपने प्रोजेक्ट के जरिए ओवर अ पीरियड ऑफ 10-15 ईयर्स इन्होंने एक कम्युनिटी बिल्डिंग का हमारे सामने एग्जाम्पल रखा है, अगेन अक्रॉस एनी डिवाइड बेस्ड ऑन रेस, रिलीजन, नेशनैलिटी। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफी सालिक मजीद साहब। सलामकुम जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। सर साहब आज साथ जी, मेरा बुनियादी सवाल ये था, देखें हर कोई ये सवाल जो ये उठता है कि सहाफी जो है वो इम्पार्शियल होना चाहिए, आपकी फिल्ट हो सकती है, लेकिन जब आप कैमरा के सामने आते हैं या जब आप लिखते हैं एक आर्टिकल, जब आप सोशल मीडिया पे आते हैं, आप अपने जो राय है उसको आप एक इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर नहीं बनाते। आई थिंक इस कॉन्फ्रेंस के पीछे यही था कि डायरेक्ट कम्युनिकेशन होनी चाहिए सहाफियों के दरमियान, बट इन दिस डे एंड एज क्या ये पॉसिबल है? देखिए मैं अगर कॉन्फ्रेंस की बात करूं और आपके सवाल पे मैं बाद में आता हूं, पहले तो ये कि बहुत आगा साहब बैठे हैं, मैं बल्कि इनका भी मशहूर और ममनून हूं कि जिन्होंने इसके लिए बहुत जान लड़ाई और कोशिश की और लोगों को मोटिवेट किया। इन हालात में जब पाक अमेरिकन ताल्लुकात में कशीदगी है, हम रीअलाइनमेंट की जानब बढ़ रहे हैं, वहां से जर्नलिस्ट लेके आना और वो भी कराची में लेके आना कि जिसके हवाले से खबर यही आती थी कि बस जला दी गई, इतने बंदे मार दिए गए, मोबाइल छीन लिया गया, ये हो गया, वो हो गया, एक फोन कॉल पे शहर बंद हो गया, उस शहर में उनको लाना, उनका यहाँ आना, कराची देखना, यहाँ रात 3 बजे सीवी पे चले जाना, फिर सुबह ज़ारा मार्केट में चले जाना, मजार कायद पे जाना, तो ये दिखाना था कि पाकिस्तान में अब वो सिचुएशन नहीं रही जिसके हवाले से मीडिया ने भी, हमारे मीडिया ने भी कमी नहीं छोड़ी, अपनी बुराइयां, अपनी छोटे छोटे नकायस जो थे उनको बढ़ा चढ़ा के पेश किया, तो इंटरनेशनल मीडिया तो वही चीजें कैरी करेगा, वही उठाएगा और वो दुनिया के सामने रखेगा कि ये दहशतगर्द भी हैं, इनके यहां महफूज पनाह गाहें भी हैं, इनके यहां तो अपनी जानो माल का तहफुज नहीं है, इनके यहां तो अपनी खुद जो आपने इंसानियत की बात की कि ये इज्जत नफ्स का ख्याल नहीं एक दूसरे का रखते, टॉक शोज में ग्लास एक दूसरे को मार रहे हैं, गंदी गालियां दे रहे हैं, ओए तोए की सियासत कर रहे हैं, तो उन हालात में लाके उनको इस शहर में दिखाना कि नहीं बहुत कुछ बदल चुका है और पाकिस्तान और पाकिस्तानी
اپنے ملک کی بہتری کے لیے مجتمع بھی ہیں. اختلاف رائے ہر جگہ پہ ہوتا ہے لیکن پاکستانیت میرے نزدیک, اور دیکھیں نیشنلزم جہاں پہ نہیں ہے, میں یہ نہیں کہوں گا کہ اگر امریکن میڈیا یا کینیڈین میڈیا یا یورپین میڈیا یا آسٹریلین میڈیا وہ اگر اپنے ملک کی بات کریں تو انہیں کرنی چاہیے. ہمیں بھی نیشنلزم کو تو سامنے رکھنا ہوگا, پاکستان کو پہلے رکھنا ہوگا, باقی پھر چھوٹی چھوٹی برائیاں تو ہم سامنے لا ہی سکتے ہیں. میرا کام ہے یہ اور مجھے باعث نہیں ہونا. Being an American national, and I'm proud of my Pakistani heritage, we have the right to of speech, we can criticize, and that's the reason we are here. New York is a city on this planet which is defending its citizens, its residents. And our mayor is a great mayor, Mayor Bill de Blasio, jisne bahut kaam kiya un sab logon ko protect karne ka, and he is a firm stand towards the federal administration. White House ke samne wo khada hai ki mere shehar mein aap ye kaam nahi karenge, mere shehar mein aap undocumented logo ko ICE wale log nahi uthayenge, mere shehar mein ye kaam nahi hoga, mere shehar mein inko employment bhi milengi. Aur phir usne sabse bada kaam ye kiya ki usne IT di. Ye sab cheeze hain ایگزیکٹلی جو آپ کی ڈائیورسٹی ہے 150 قومیں جو نیو یارک میں رہتی ہیں. جی ناظرین, ہمیں ایک بریک کی طرف جانا ہے. آفٹر دی بریک گفتگو جاری رہے گی ریگارڈنگ انٹرنیشنل میڈیا کانفرنس 2018. کیپ واچنگ. تمام کسٹمرز انجوائے کر سکتے ہیں فری واٹس ایپ وائس اینڈ ویڈیو کالز اکراس آل نیٹورک. بیلنس کے بغیر فری واٹس ایپ انجوائے کریں. ا نیو آفر, ا نیو ڈریم. سانگ 4G. Free WhatsApp voice and video calls across all networks. Balance ke baghair free WhatsApp enjoy karein. A new offer, a new dream. Zong 4G. کسٹمرز انجوائے کر سکتے ہیں فری واٹس ایپ وائس اینڈ ویڈیو کالز اکراس آل نیٹورک. بیلنس کے بغیر فری واٹس ایپ انجوائے کریں. ا نیو آفر, ا نیو ڈریم. زونگ 4G. ویلکم بیک. جی بریک سے پہلے گفتگو ہو رہی تھی میڈیا کانفرنس کے حوالے سے. ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ جس کو ہم لوگ ذکر بھی کر رہے ہیں, ٹچ بھی کر رہے ہیں کہ اس وقت پہ یہاں پہ جب امریکہ اور پاکستان کے تعلقات جو ہیں وہ آئی وڈ یوز اے ویری پولائٹ ورڈ, ایک دم ایز بار لفظ اگر استعمال کیا جائے کہ کشیدگی کا شکار ہے, اس وقت پہ ایسی کانفرنس ہونا, امریکہ سے یہاں پہ صحافی لانا اور ان کو دکھانا, اسپیشلی کراچی کے شہر میں شاہ شہری صاحب نے ذکر کیا, از اے بگ تھنگ. اس سے کیا امپریشن جائے گا, کیا نوشن جو ہے ڈسپل ہوں گے؟ صالح صاحب, بہت شکریہ شمع صاحب کا, پی ٹی وی کا. جیسے فیضی صاحب نے شروع میں بتایا, بہت زبردست بات کی انہوں نے پاکستان کے حوالے سے, اور اس کے بعد آغا صاحب نے جو خیالات کا اظہار کیا اسی کو میں آگے بڑھاؤں گا. یہ بھی بتاؤں گا کانفرنس میں کیا ہوگا, لیکن چونکہ وہ بات کنٹینیو تھی جو بریک سے پہلے, تو میں بتاؤں گا 9/11 کے وقت میں بھی وہیں پہ تھا. میں ٹورانٹو سے گیا تھا, بالکل میں ٹورانٹو میں تھا, تو وہاں سے میں ٹریول کر کے میں نیو یارک میں گیا. نیو یارک سے میں میامی کی طرف ٹریول کر رہا تھا, فلوریڈا کی طرف. جب 9/11 ہوا تو یہ سارے جو اٹیکرز تھے یہ فلوریڈا سے فلائی کر کے نیو یارک آئے, اور دونوں اسٹیٹس میں بہت ہی ولنریبل صورت حال تھی, بہت زیادہ جو ہے وہ لوگ ڈرے ہوئے تھے, سہمے ہوئے تھے بہت ہی. جس میں آغا صاحب نے کہا کہ اس کو پتہ نہیں تھا کہ انسرٹنٹی ہے, کیا ہوگا, جہازوں کے جہاز بھر کے بھیجیں گے واپس, یا کیا کیا لوگوں پہ وہاں پہ مشکلات ہوں گی, اور اس بہت ہوسٹائل
حکومت تھے. ویسے بھی ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ جو عرصے دراز سے لوگ رہ رہے تھے پاکستان سے یا وہ اتنا زیادہ ٹارگیٹ ہوئے تھے اس وقت جو وہاں کے سیاہ فام لوگ تھے بالخصوص امریکنز وہ زیادہ اگریسو تھے اور لوگوں نے یہاں تک کہنا چھوڑ دیا تھا کہ وی آر پاکی وہ کہہ رہے تھے وی آر انڈینس اور انڈینس بھی وہ بخشے نہیں گئے تھے اس وقت ہم نے دیکھا کہ سکھوں تک پہ اٹیک ہوا اور سکھوں کا اٹیک اس لیے ہوئے سمجھے تھے اسامہ بن لادن کے ہی ہے کہ یہ بھی شاید جو ہے اسامہ کا ہی ساتھی ہے تو سچویشن بہت خراب تھی اور اس میں ظاہر ہے کہ پاکستانیوں کے لیے مشکلات تھیں بہت سارے لوگ واپس بھی آئے اور بہت سارے لوگوں نے یہ ڈیسائڈ کیا کہ نہیں ہم حالات کا مقابلہ کریں گے اور وہاں رہیں گے اور بتائیں گے ان کو کہ پاکستانی یا مسلمان جو ہیں وہ اوور آل کوئی دہشت گرد نہیں ہے نہ ہی ہمیں اسلام یہ سکھاتا ہے نہ ہی ہمارے ملک یہ سکھاتے ہیں نہ ہی ہماری حکومتیں دہشت گردی میں ملوث ہیں یہ انڈیویجل ایکٹ ہو سکتا ہے کسی بھی ملک کے لوگوں کا اور ان کا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو سکتا ہے اور اس کے بعد سے یہ ہوا لیکن پھر بعد میں پاکستان میں یہ جو جنگ تھی جو پرائی جنگ تھی جو آج بھی کہا جا رہا ہے کیونکہ پھر پاکستان میں آئی اور وہ آدھے لوگ کہتے ہیں کہ اب ہماری جنگ بن چکی ہے اور آدھے کہتے ہیں کہ آج بھی ہماری جنگ نہیں ہے یہاں پہ مسلط کی گئی ہے اور ہمیں اس پہ نکلنا چاہیے جس قدر جلد ہو سکے ہم کیوں اس جنگ میں بہت زیادہ آگے چلے گئے ہیں اور اس کا نقصان ہم نے طے کیا اور جتنا نقصان اور قربانیاں ہم نے دی اور دنیا اس کو آج بھی ریئلائز نہیں کر رہی اور آج امریکی صدر جو ہے وہ ٹویٹ کر کے کہہ رہا ہے کہ میں نے آپ کو $33 ارب دیے ہیں امریکہ نے تو وہ کہاں گئے اور اس کے بدلے میں آپ نے کیا کیا وہ یہ نہیں دیکھ رہا کہ یہ کس مد میں دیے گئے تھے اور یہ کیوں دیے گئے تھے اور اس کے بدلے میں ہم نے اس پورے علاقے میں جو ایک امن جو ہے قائم کرنے کی کوشش ہم نے کی ہے ضرب الرضب و رد الفساد اور اس کے علاوہ جتنی قربانیاں دے کے ہم نے یہاں پہ یہ جنگ روکی ہے ورنہ یہ ساری جنگ جو ہے پوری دنیا میں پھیلتی اور یہ ساری دہشت گردی وہاں جاتی تو اس کی بجائے اس کے کہ ہمیں اپریسیشن ملتی ہے ہمیں داد دی جاتی ہے ہماری تعریف کی جاتی ہے نئی بات تو نہیں ہے نا جس کا ذکر کیا کہ ہمارے ساتھ یہ ہو چکا ہے ہم نے سوویت یونین کو بھی کنٹین کیا تھا 1979 میں اگر آپ کو یاد ہو ہمارے ساتھ یہی تنقید ہو رہی ہے 98 میں بھی ہم نے جب نیوکلیئر ایکسپلوژن کیے حالانکہ ہم نے جو ہے وہ پہل نہیں کی تھی انڈیا کے جواب میں ہمیں کرنے پڑے تھے اپنے دفاعی مضبوطی کے لیے ہم نے کرنا تھا تو اس کے بعد ہم پہ سینکشن لگی اس سے پہلے 16 والی سینکشن لگی ہم نے سارے حالات کا مقابلہ کیا ہوا ہے دیکھا ہوا ہے امریکی دھمکیاں ہمارے لیے کوئی نئی نہیں ہے نہ کوئی پابندیاں نہیں ہیں اس کے بغیر بھی ہم جیتے رہے ہیں جی سکتے ہیں اور آئندہ بھی جیئیں گے اور یہی اس وقت پوری قوم کا ایک جذبہ ہے اور پوری پاکستان کی ریاستی اداروں کا بھی یہی موقف ہے حکومت کا بھی یہی موقف ہے اور عوام بھی پرعزم ہے کہ ہم ہر حال سے جیئیں گے اب جو کانفرنس میں ڈسکس ہوا بتاؤں آپ کو 2 دن سے ہم وہاں پہ ہیں اور 25 ملکوں کے 40 سے زائد مندوبین ہیں جنہوں نے کھل کر اپنے خیالات کا اظہار کیا پاکستان کے بارے میں ان کا کیا پرسپشن تھا اس پورے ریجن کے بارے میں کیا پرسپشن تھا وہ کیا سوچ کر آئے تھے یہاں پر آ کے ان کو کس قدر پیار محبت پرسکون انداز سے پرامن لحاظ سے ان کو یہاں پہ چیزیں ملی ہیں اس سے ان کا پرسپشن چینج ہوا ہے اس سے ان کے بارے میں بہت زیادہ جو نیگیٹو پروپیگنڈا پاکستان کے بارے میں جو ریجن کے بارے میں دنیا بھر میں کیا جاتا ہے وہ آ کے یہاں پہ چینج ہوا ہے اور یہ ایسے حالات میں یہ کانفرنس کی گئی ہے جب آپ کو امریکن پریزیڈنٹ یا آپ کو امریکہ کہہ رہا ہے کہ جی ہم نے آپ کو وارننگ لسٹ پہ رکھا ہوا ہے اس میں پوری دنیا کے لوگ یہاں آ رہے ہیں اور یہ کوئی وار زون میں نہیں آ رہے ہیں وہ کوریج کرنے کے لیے وہ یہ دیکھنے آ رہے ہیں کہ یہاں اس ملک میں کتنا پوٹینشیل ہے اور یہ لوگ کیا سوچ رکھتے ہیں اور کس طریقے سے یہ چیزوں کو آگے لے کے بدلنا چاہتے ہیں صورتحال کو تو یہاں آئے انہوں نے کھل کر بات کی 2 دن میں ہم نے دیکھا کہ جتنا ٹرمپ کی حماقتوں کا یہاں مذاق اڑایا گیا اور ہر بندے نے کہا کہ یہ ٹرمپ کی جو پالیسیاں ہیں کسی نے بھی اس سے ایگری نہیں کیا بلکہ حال میں یہاں تک پوچھا گیا کہ کوئی ایک آدمی بھی ہے جو اس کی پالیسیوں کا حمایت کرتا ہو تو خاموشی رہی اس سے اندازہ لگتا ہے کہ سارے ملکوں کے لوگ جو ہیں وہ اس وقت امریکی پالیسیوں کو اور امریکہ کے صدر کی پالیسیوں کو اقدامات کو اسی نظر سے دیکھ رہے ہیں جس طرح جنرل اسمبلی نے دیکھا ہے اور وہاں پہ جو ہے وہ 9 ووٹوں کے مقابلے میں 128 ووٹوں سے اس کو شکست ہوئی ہے تو وہی ریفلیکشن یہاں پہ بھی ہمیں نظر آئی پوری دنیا کی طرف سے اس میں کینیڈا بھی تھا اس میں جرمنی بھی تھا اس میں کروشیا اس میں چین جتنے بھی ملکوں کے لوگ آئے ہوئے ہیں انہوں نے کھل کر بات کی اور اس لیے پاکستان میڈیا ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن جس نے یہ پروگرام آرگنائز کیا ہے اور جس میں آغا صاحب جیسے لوگوں نے بڑا تعاون کیا ان سب لوگوں کو کریڈٹ جاتا ہے کہ ان سب لوگوں نے فیسلٹیشن پلیٹ فارم پرووائڈ کیا پاکستان میں سب لوگ آئے ایک انٹرسٹنگ ہو رہا ہے ایک ڈائلگ ہو رہا ہے ان لوگوں کو ہماری سوچ کے بارے میں ہمارے مسائل کے بارے میں یا ہمارے اوپینین کے بارے میں پتا چل رہا ہے اور ان کے ذہن میں کیا تصورات ہیں پاکستان یا اس علاقے سے جڑے ہوئے دہشت گردی کے مسائل کے حوالے سے دنیا میں جو ان کو پورٹریٹ کیا جاتا ہے جو پاکستان کے مخالفین پروپیگنڈا کرتے ہیں انہوں نے آ کر کھل کر یہاں اپنے خیالات کا اظہار کیا ان کو اس کا جواب ملا جو ڈائلگ ہوا ہے کانفرنس میں انہوں نے اپنے خیالات پیش کیے اور اس کے بعد کوشچن آنسر سیشن میں بہت ساری پازیٹو باتیں ہوئی ہیں اس لیے یہ بہت ہی مفید بہت ہی معلوماتی اور بہت ہی اہمیت کا حامل یہ سیشن ہے یہ کانفرنس ہے اور اس کو جتنا اپریشیٹ کیا جائے یہ کم ہے اور یہ کیا جا رہا ہے پوری دنیا میں اس کا فیڈ بیک بھی آ رہا ہے ساری دنیا میں لوگوں نے اس کو جو ہے وہ دیکھا بھی ہے اس پہ رسپونڈ بھی آ رہا ہے اور جب یہ لوگ یہاں سے واپس جائیں گے جنہوں نے پاکستان میں آ کے کراچی جیسے شہر میں رات 2-2 بجے تک انہوں نے ڈیفینس کلفٹن اور گلشن جیسے علاقوں میں انہوں نے وزٹ کیا دیکھا کہ بھائی یہاں پہ زندگی کتنی وائبرنٹ ہے لوگ کتنے پرسکون ہیں خوش ہیں اور یہاں پہ اب کوئی دہشت گردی یا کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن نہیں ہے جیسا کہ باہر پورٹری کیا جاتا ہے کہ شاید کراچی میں جو وار زون ایریا ہے شاید کو افغانستان کے بارڈر پہ وہ جا رہے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے انہوں نے خود آ کے دیکھا ہے اور اس سے پاکستان کا ایک سافٹ امیج جو پاکستان کا ٹرو امیج ہے وہ دنیا تک جائے گا اس لحاظ سے یہ مفید اور معاون ٹھیک ہے جی سر مجھے بتائیے بس اگین میں نے اپنے انٹروڈکشن میں بھی دوسری چیز سے ذکر کیا تھا آپ نے کہا تھا اس سے بعد میں آئیں گے
آپ نے کہا کہ نیشنل انٹرسٹ جو ہے وہ ہر صحافی جس بھی ملک کا سب سے پہلے اپنا نیشنل انٹرسٹ دیکھتا ہے. آپ نے کہا پاکستان میں شاید جس حد تک نیشنل انٹرسٹ دیکھنا چاہیے وہ نہیں. لیکن میں پھر سے آپ سے سوال پوچھوں گی کہ یہاں پہ جو صحافی آئے ہیں یہاں سے آبویسلی دے ول ٹیک اوے سم تھنگ اباؤٹ پاکستان, اس میں کیا کوئی فرق کس مطلب کیا فرق تو پڑے گا, کس حد تک فرق پڑتا ہے کہ بھائی صحافی اپنے ملک میں بیٹھ کے اس کو اپنے ملک کا بھی نیشنل انٹرسٹ دیکھنا ہے لیکن ایٹ دی سیم ٹائم وہ ایک اور امیج بھی اپنے ساتھ لے کے گیا ہے, تو اس میں کتنی اس کی رپورٹنگ میں یا اپنے شو میں یا اپنی سوشل میڈیا میں کتنا فرق ہمیں نظر آتا ہے؟ دیکھیں فرق بہت آئے گا. ابھی میرا خیال ہے پورا پروگرام پاک امریکہ تعلقات پہ ہم لے گئے. آپ نے جو سوال کیا نا جیسے اٹالین دوست آئے ٹھیک, ان کا تو ایشو نہیں ہے نا امریکہ اور پاکستان والا. وہ جب جا کے لکھے گا کہ وہ جب جا کے بولے گا کہ یار پاکستان کے بارے میں تو میڈیا پہ یہ خبریں آتی ہیں یہ چیزیں چلتی ہیں لیکن میں خود وہاں سے ہو کے آیا ہوں, اور جب رپورٹر یا جرنلسٹ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ کے بات کرتا ہے اس میں وزن ہوتا ہے کیونکہ وہ خود دیکھ کے آیا ہے. اسی طرح وہ فن لینڈ کی جو آئی خاتون وہ بڑی کھل کے بات اس نے کی کہ پاکستان کے حوالے سے, کل ناظرین دیکھیں گے اور پرسوں چوتھا ستون میں میرے پروگرام میں کہ ساری باتیں میں نے ان سے ڈائریکٹلی کی کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں پاکستان کے بارے میں, اثر تو پڑتا ہے. جیسے ابھی تینوں ہم بیٹھے ہوئے اور ہم بات کر رہے ہیں 9/11 کی, اب ہم نے جو دیکھا ہوا ہے وہ کوئی اور جتنی مرضی باتیں کرے یہاں بیٹھ کے پڑھ پڑھا کے, لیکن جو میں کہہ سکتا ہوں جو آغا صاحب کہہ سکتے ہیں جو سالک صاحب کہہ سکتے ہیں وہ یہاں پہ بیٹھا ہوا بندہ نہیں وہ بات کر سکتا کیونکہ ہم نے اپنی آنکھوں سے یہ دیکھا ہے سارا کچھ جو میرے اوپر گزری یہ ان کے اوپر گزری, حالات کو دیکھتے ہوئے وہ فیلنگ کسی اور کی نہیں ہو سکتی. ایسے ہی جو یہاں پہ لوگ آئے وہ جب واپس جائیں گے انہوں نے یہ باتیں کہیں کہ ہمیں, میں دو واقعات بتاتا ہوں ویسے تو وہ کل چلیں گے لیکن میں دو واقعات, حسین علی آئے کویت سے, اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میری بیگم نے کہا کراچی مت جانا, اس وہاں کی جو خبریں آتی ہیں اس نے ہنس کے کہا تب مجھے پتا چلا کہ میری بیوی تو مجھ سے پیار بھی بہت زیادہ کرتی ہے ٹھیک ہے, لیکن یہ کہ میں پہلے ایک دفعہ آ چکا ہوں لیکن میں اب آیا ہوں تو وہ کراچی اب نہیں ہے, اب تو یہاں پہ میں پھر رہا ہوں, اور وہی وہ زیادہ مارکیٹ بھی گئے اور کسی کو بتایا بھی نہیں, آرگنائزرز کو بھی نہیں بتایا انہوں نے کہ ورنہ یہ پروٹوکول یا سیکورٹی کے چکر میں پڑ جائیں گے, خود ہی نکل گئے اور خود ہی پھر کے آ گئے واپس, آ کے بتایا انہوں نے کہ ہم تو ہوا ہے جی کراچی دیکھا ہے. یہ چیز جب وہ جا کے بولے گا, یہی چیز جب جا کے چین کا جرنلسٹ جا کے لکھے گا, کیونکہ ان کے تو بہت سارے انٹرسٹ بھی ہیں کہ سی پیک ہے دیگر معاملات ہیں, تو وہ جب یہ بات کرے گا اپنے اینگل سے کہ میں کراچی میں رہا اتنے دن میں نے یہ دیکھا میں نے اس طرح دیکھا, تو لازمی بات ہے وہاں کی کمپنیز کو بھی تھوڑا سکون ہوگا کہ نہیں پاکستان کے حالات بہتر ہیں. اسی طرح جس ملک سے بھی جو آیا ہے کانفرنس کی جہاں تک بات ہے اس میں ایک ٹاپک بڑے زبردست ہے, آغا صاحب نے اس پہ بڑی محنت کی, میں نے کچھ دیکھا وہ ساؤتھ ایشیا کے حوالے سے, ساؤتھ ایشیا کے حوالے سے آج کے سیشن میں مجھے جہاں پہ خواتین کے حوالے سے علیحدہ سیشن تھا, ساری خواتین سٹیج پہ بیٹھی تھی, مختلف ملکوں کی جرنلسٹ فیمل جرنلسٹ بیٹھی ہوئی تھی, پھر اس میں سب سے بڑا مجھے جو آج ہوا جس پہ میں میرا ٹاپک ہے جو کہ جو ہم ٹی وی پہ کرنٹ افیئر شوز دکھاتے ہیں اس کے نفسیاتی اثرات کیا مرتب ہوتے ہیں, اور اس پہ بڑی کھل کے بات ہوئی اور بڑی جاندار بات ہوئی, وہ میں اس طرح لنک کروں گا. ڈاکٹر معزز رانا صاحب میرے پروگرام میں ایک بات کیا کہ جو میرے یہاں بیٹھ گئی ہے کہ ہم جب یہ دکھاتے ہیں نا کہ ایک بس الٹ گئی 25 لوگ اس میں مر گئے ہلاک ہو گئے جاں بحق ہو گئے, وہ بچہ ایک سنتا ہے تو اس کو 25 دیکھتا ہے, پھر آپ دوبارہ اس کو کہتے ہیں وہ 10 دفعہ کہیں گے تو بچے کے ذہن میں 250 بندہ مر گیا ہے. ہم ان چیزوں کے اثرات جو بچے پہ ہو رہے ہیں جو بڑوں پہ ہو رہے ہیں, وہ بزرگ بھی کہتے ہیں بڑی عمر میں بچے ہو جاتے ہیں, نئی بات نہیں ہے. دیکھیں ہم نے جو ہے شروع سے آئی ڈونٹ نو اگر آپ یہ کرتے آ رہے ہیں, میں نے بہت سے لوگوں کو یہ دیکھا ہے کہ ہمارے کچھ جو کچھ کیا ہماری میڈیا میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ رولز اور ریگولیشنز ہونے چاہیے, جس طرح کہ کہا گیا تھا کہ موجود ہیں آپ نے یہ نہیں دکھانا ہے آپ نے ایسے نہیں کرنا ہے, اس کے کیا اثرات ہیں ہم سب جانتے ہیں. ایک تو نمبر ون اگر آپ بار بار ایسے امیجز دکھائیں گے ایک چیز ہو جاتی ہے نمنس, آپ کی سائیکالوجی میں اتنی ڈیپلی بیٹھ جاتی ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ دہشت گردی عام ایک چیز ہے, اس سے آپ کا اثر ہونا کم ہو جاتا ہے. دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ بغیر جانے ہوئے جیسے وہ بریکنگ نیوز کی آواز آتی ہے آپ ایک نفسیاتی مریض بن جاتے ہیں, بیکاز حالانکہ بریکنگ نیوز کیا ہوتی ہے فلانی فلانی کی شادی اس کے ساتھ ہوگی فلانی فلانی نہیں بات نہیں لیٹس بی آنیسٹ یہ ہوتا ہے, شادی ٹوٹتی ہے بریک ہوتی ہے تو تب بھی بریکنگ نیوز ہے, عشق ہوتا ہے تو وہ بھی بریکنگ نیوز ہے. اس کا افیکٹ ود ان دی سوسائٹی بھی ہے اور اس کا افیکٹ
overseas bhi hai. Yes. Ab ye hai jo you media channels within the nation wide, everybody has a mic and they think they can do anything. It's a breaking news. Aur wo breaking news jo hai, wo demoralize kar rahi hai. जो पाकिस्तानी भी हैं और उनके अलावा भी जो पूरे जस्ट इमेजिन मेरी मदर इन लॉ मेरे साथ रहती है, शी इज 81, वो स्ट्रेस में आ जाती है कि वहाँ क्या हो गया. पिक अप द फोन, कॉल बैक. मैंने उन्हें कहा कि खबरें मत देखा करें कि एग्जैक्टली वो नहीं हो रहा जो आप देख रही हैं. लोग पीसफुल हैं, ठीक है. मीडिया को एक रिस्पॉन्सिबल रोल प्ले करना. सर एक वाक्य मैं आपकी जगह से, सोहेल वड़ाई चाहे वहाँ कैनेडा में मेरे घर, तो बेटा मेरा था उस वक्त 3-3.5 साल का, तो उन्होंने पूछा अच्छा बेटा पाकिस्तान आया? उन्होंने कहा जी मैं आया हूँ. उसके पाकिस्तान कैसा क्या जानते हो? तो वहाँ बम धमाके बहुत होते हैं. अब उसके जेब में वहाँ के चैनल देख देखे कि जब खबर आई है पाकिस्तान में ब्लास्ट किया है, अब वो पाकिस्तानी चैनल नहीं देख रहा, वहाँ के चैनल देख रहा. उसके नजदीक है पाकिस्तान का जब नाम आता है वो बम ब्लास्ट किया. उसको भी डिटरमिन करें कि जो वो भी तो अपनी न्यूज कहीं से पिक कर रहे हैं ना सारे. एक्जैक्टली. बड़ा अभी तो फैजी साहब ने बताया कि ये जो लोग आए हुए हैं इनके आने का इम्पैक्ट, और ये जाके जब लिखेंगे तो इम्पैक्ट आएगा. इम्पैक्ट आना शुरू हो गया है. सोशल मीडिया का दौर है. आज सोशल मीडिया पे बड़ा जबरदस्त सेशन हुआ है, उसके प्लस माइनस सारे वहां पे डिस्कस हुए हैं. जो लोग आए हुए हैं वो यहां बैठ के ट्वीट कर रहे हैं कि वी आर इन कराची, वी आर इन पाकिस्तान एंड वी आर रोमिंग अराउंड. उन्होंने अपना सारा लिख दिया कि भाई लोग उनके कमेंट भी कर रहे हैं, देख भी रहे हैं कि भाई ये तो हमारे जर्मन गए हुए हैं, ब्रिटेन है, रशियन है, सारे पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, कैनेडियन आए हुए हैं, और यहाँ पे इतना वाइब्रेंट सेशन हो रहा है और उसमें डिस्कशन हो रही है. तो वो जो इम्पैक्ट आना है उनके जाने के बाद वो शुरू हो चुका है यहीं से बैठ के. बाकी अब तो टेक्नोलॉजी का दौर है, एक ट्वीट पे सारी दुनिया को पता चल जाता है. कम्युनिकेशन इतनी फास्ट हो गई है. तो ये कॉन्फ्रेंस इस तरह की होना पाकिस्तान में, मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छी टाइम है. काफी आए हैं, दूसरे साथ इम्पैक्ट कर रहे हैं. इसको हम लोग मुख्तलिफ और शोबों में भी लेके जा सकते हैं. सहाफत क्यों सबसे जरूरी है? सहाफत ही तो आपको बताएगी, आपके आपकी सोसाइटी का आईना भी वही आपको दिखाएगी, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है वो भी आपको बताएगी. आपको याद दहानी भी होगी कि भाई हमने ये अगर पाकिस्तान बनाया था तो इसको बनाने का मकसद क्या था. तहरीक पाकिस्तान अगर बनाई थी तो उसकी कोई मंजिल भी होगी. उस मंजिल को हासिल करने के लिए हमने इस मुल्क को बनाने के बाद क्या काम करना है, क्या हम कर रहे हैं बहसीयत कौम, नहीं कर रहे हैं. तो एक पाकिस्तानी कौम की भी अपनी एजुकेशन पुरानी अपनी आपको जिम्मेदारियां याद दिलाना, उसके बाद फिर आपको पूरे दुनिया के साथ एक सोसाइटी में रहना है. ग्लोबल विलेज है का एक हिस्सा हूँ एंड क्योंकि आई एम पार्ट ऑफ दिस कम्युनिटी. लेकिन माजद के साथ मुझे कहना पड़ेगा कि सहाफी, चाहे सहाफी हो, चाहे हमारे वकला हो, चाहे सियासतदान हो, सहाफत स्पेशली आई विल ऑल्सो बिकॉज आई कैन टेक पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर दिस. आई कैन से कि सहाफी जिस तरह अपना किरदार उनको करना चाहिए वो नहीं कर रहे. जो रूल्स और रेगुलेशन डिस्कस कर रहे थे कि जिस तरह के साथी आ रहे हैं और उसमें प्रॉपर ट्रेनिंग से, प्रॉपर एजुकेशन से, प्रॉपर बैकग्राउंड से वो आ रहे हैं, तो उनको उनका यहाँ क्या इम्पैक्ट है. और ऐसे भी जाहिर है कि हमारे यहाँ दो बार दो के बाद जो एक मशरूम ग्रोथ हुई है हमारे यहाँ प्राइवेट चैनल्स की, हमारा मीडिया जो है डेवलप कर रहा है, उसमें बहुत सारी नेगेटिव चीजें ज्यादा रेटिंग के चक्कर में या कमर्शियलिज्म के चक्कर में आगे आ गई है. जिम्मेदारी कम हो गई. मैंने पहले सब आपके साथ देखी है, एक तरीकेकार होता है गुफ्तगू करने का, नाजेबाज साथ जाती आते नहीं आते, बात करते हैं, तनकीद भी करते हैं. तो तनकीद के साथ साथ कोशिश आप लोगों की मैंने हमेशा देखा है वो होती है कि उसके साथ आप एक तजवीज भी देखें, नहीं जी इस तरह हो सकता है. ये लेवल ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझे बाकी मीडिया में यहाँ मेरे साथ में पीटीवी के यहाँ पे सही भी ले रही बिकॉज आई एम सिटिंग ओवर हियर. बट क्योंकि शायद हम लोग स्टेट चैनल है, हमें एक तरीके का से चलना पड़ता है. क्यों हमें बाकी मीडिया में फैजी साहब नहीं नजर आते? देखिए जहाँ आप लड़ाई करवा के रेटिंग लेना चाहें, और मैं अपने शो में आ रहा साहब जो तीन दफा ये हुआ कि गेस्ट आए पॉलिटिशियन से कहते हैं जी साफी लड़वाते हैं. मैं कहा आप चूचे तो नहीं है ना यार, आप ना लड़े, आप भी तो उसी जगह पर जाते होगा, आपको पता कि बैच जितना होगा मेरा लीडर उतना मुझे पसंद करेगा. तो ये साइकी तो हमें बदलनी है ना मीडिया की. देखें मैं हमेशा ये कहता हूँ कि मीडिया की अब जो ये जंग है ना जो पूरी दुनिया की इंसानियत के हवाले से दहशतगर्दी के खिलाफ हो या अकदार के हवाले से, उसमें मीडिया ही अगले मार्गों के फौजी हैं. तो जो ये बोलेंगे, जो ये कहेंगे, जो ये बयान करेंगे, ओपिनियन निकलेंगे ना. और मेरा फर्ज है कि मैं शौक की बढ़ोतरी में अपना किरदार अदा करूं. मेरा फर्ज है कि जहालत है तो मैं उसके खात्मे के लिए अपना किरदार अदा करूं. और जहां हम कहते हैं ना कि ऊपर से एक हाई सुपर पावर है, उसने मुझसे पूछना जरूर है कि तुम कितने दिन मिलते थे कौन से खिताब के आपने किया था. मुझे बताएगा कि 2018 में अभी सीन के जनवरी के महीने में शुरुआत हुई है. इस कॉन्फ्रेंस के बारे में आप सब ने बहुत एक अच्छा ही इसके फीडबैक और आगा साहब की आपकी बहुत जो है वो तारीफ भी की. इसमें कितना टाइम लगा?
دو سال سے یہ آبسٹیکلز کیا ہیں؟ بیکاز میں جاننا چاہتی ہوں ایسے جو کام ہوتے ہیں ان میں کیا ڈس اپوائنٹمنٹس کہ آپ یہ کریں گے تو یہ ہوگا, یہ کریں گے تو یہ ہوگا, اس نے یہ کر دیا تو وہ ہو جائے گا. کراچی کے صحافی میں تنقید ہو رہی ہے, وہ اس سے تو پازیٹو کرٹیسزم از نہیں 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 میں کہہ رہی ہوں یہاں تک پہنچنے میں یہاں پہ دو سال سے کام ہو رہا ہے. پرابلم کیا ہے؟ وائی کانٹ وی ورک فاسٹر؟ اب فاسٹ ہوگا. What were the problems though? I want to know. دیکھیے پرابلم یہ ہوتا ہے کہ انٹرنلی ہم ایک ہے ایک سچویشن ایسی کہ جس میں ایک ٹرسٹ نہیں ہے ود ان بٹ لیٹ می گیو یو دا بیسٹ ایگزامپل آف دیٹ. یہ اس میں اپنے آپ کو مائنس کرنا پڑتا ہے. مائنس اس طرح سے کرنا پڑتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ مجھے یہ اسائنمنٹ دے دیں, میں یہ کروں گا, لیکن گیو می اے پرومس, یو ڈلیور دس. جب پاکستان میں بیٹھے ہوئے دوست تھے ان سے میں نے ایک پرومس لیا کہ دیکھیے اس کا چارٹر, اس کا تھیم میں دے رہا ہوں فار بینگ اے پاکستانی امیرکن. آئی ایم این امیرکن, پراؤڈ امیرکن سٹیزن, بٹ آئی ایم پراؤڈ آف مائی پاکستانی ہیریٹیج. And I don't feel like that. کہ پاکستان کا ایک نیگیٹو امیج ہمارا میڈیا یا یہ سوشل میڈیا. آپ نے ان سے کیا وعدہ لیا؟ میں نے ان سے ایک وعدہ لیا. آپ نے جو درمیان میں جو پرابلم ہوئی تھی ان کو آپ نے کیسے؟ وہی میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ جب آپ ٹاک شوز دیکھتے ہیں تو آپ ایک امیج کیری کر رہے ہیں کہ سیاستدان لڑ رہے ہیں ایک دوسرے پہ ہو رہا, تو پرائیویٹ میڈیا جو چینلز ہیں بہت سارے وہ اس طرح کی ریٹنگ والا ایشوز چلتے ہیں. میں نے کہا جی پلیز اس میں سے باہر آئیے, کوشش کریں کہ نان پارٹیزن. If you want to, امریکہ کا ساتھی امریکہ کو بدنام تو نہیں کرتا, اٹلی کا ساتھی اٹلی کو بدنام کرٹیسائز کرتا ہے پازیٹیولی, جیسے ڈونلڈ ٹرمپ پہ نیو یارک ٹائمز کرٹیسائز کر رہا ہے. اور لیکن ایک جینوئن وے آف کرٹیسزم ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اپنے اداروں کو سپریم کورٹ کے اگینسٹ شروع ہو جائیں, اپنی افواج کے خلاف بولنا شروع ہو جائیں. میں نے تو دنیا کی مہذب دنیا میں کسی کو ترقی یافتہ دنیا میں 20 سال گھوم رہا ہوں دیکھ رہا ہوں کبھی تو نہیں دیکھا میں کر رہے ہیں ان کا امیج ڈیمیج, عدلیہ کا امیج ڈیمیج کر رہے ہیں. ابھی آپ سے لوٹ لی دیکھیے, اب یہ سب چیزیں ہوئی ہیں, ان سے میں نے کہا کہ پلیز ٹاک ٹو دی ایوری پولیٹیکل پارٹی ہو از اے اسٹیک ان دس سٹی. اور ان کو دس سٹی از مور امپورٹنٹ, اٹ واز دا سٹی آف دی قائد, اٹ واز دا برتھ پلیس آف دی قائد, دس واز آر فرسٹ کیپیٹل, دس از دی اکنامک ہب, اینڈ دس از یور فیس آف پاکستان. You have to make this Lahore Pakistan ka face. Nahi, isse meri baat to nahi, ye sab maan gaye. No, to dil hai na. Dil hai. Sirf nahi hai. Karachi aa gaya. Sir, aapne kaha ki Karachi shehar aa gaya waise. Financial. آپ کی اکانومی جس شہر سے رن کرتی ہو اس ملک کی اور اس شہر کو ڈی سٹیبل, آپ اس طرح ساروں کو ایک پیج پہ لے آئے. میں نے ان سے کہا کہ آپ جائیے ایم کیو ایم گورنمنٹ ہے, آپ ان سے بات کریں. پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے, پروینشل فیڈرل ریپرزینٹیٹو ہیں نون لیگ سے گورنر. Talk to them. Tell them that you have to be sit together. And we had, we made it. سب سے خوبصورت پہلو یہ تھا اس کانفرنس کا کہ اس میں چار بڑی سیاسی جو جماعتیں ہیں یا قوتیں ہیں وہ ساری جو ہے ایک پلیٹ فارم پہ آئی. ہم نے دیکھا کہ مسلم لیگ نون کے گورنر ہیں, انہوں نے اس کو آل آؤٹ جا کے سپورٹ کیا. سب سے پہلا جو ہے وہ اوپننگ جو سیشن تھا, جو ڈنر تھا, وہ گورنر صاحب کی طرف سے دیا گیا. وہاں سارے مندوبین آئے, کھل کر اظہار خیال ہوا. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ میئر کراچی جو ایم کے ایم کے ہیں انہوں نے ان کے لیے استقبالیہ دیا, ڈنر دیا. اسی طریقے سے پھر آج وزیر اعلی جو پیپلز پارٹی کے ہیں ان کی طرف سے ڈنر دیا گیا ہے, اور اس میں بلاول بھٹو کی بھی شرکت ہے. فنکشن لیگ کی مہتاب اکبر آج جی شروع دن سے اس میں شامل ہیں, تو فنکشن لیگ کا بھی انپٹ ہے. چار بڑی سیاسی جماعتیں ہم دیکھتے ہیں جو ویسے بظاہر ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کرتی ہیں, الزامات لگاتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف بڑے بڑے, وہ سب یہاں پر اس لیے اکٹھے ہوئے ہیں کہ پاکستانیت کی بات ہو رہی ہے, پاکستان کے سافٹ امیج کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کی بات ہو رہی ہے, پاکستان میں ایک انٹرنیشنل کانفرنس ہو رہی ہے. ایسے حالات میں جب دنیا میں بعض اندیشے ہوتے ہیں کہ پاکستان کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا خبریں, جس میں پہلے یہاں ڈسکس ہوا, لیکن یہاں پہ 25 ملکوں کے لوگ آئے ہیں, ان کے دیکھا دیکھی مزید 25 ملکوں کے لوگ آئیں گے, پوری دنیا کا ایک میسج جائے گا اور میسج جانا شروع ہو گیا ہے. تو یہ ایک بہت ہی پازیٹو چیز ہے. اس میں فیضی صاحب نے کہا کہ آج بھی کچھ صحافیوں نے تنقید کی ہے. ہاں ہوتی ہے تنقید ہر جگہ, یہ گروپنگ ہوتی ہے, یہ جیلسی ہوتی ہے کہ جی اگر پاکستان میڈیا فاؤنڈیشن نے یہ پروگرام کر دیا تو دوسرا کیوں نہیں کرتا تھا, ہمیں کیوں نہیں اسٹیج پہ یا ہمیں کیوں نہیں شامل کیا تھا. یہ ذاتی مفادات ہیں جس کو پیچھے رکھنا چاہیے. میرا جواب یہ ہوگا کہ اچھی بات ہے اگر باقی سارے بھی کریں. To be honest with you,
ایک آرگنائزیشن نے کیے تو دوسری بھی کرے آگا صاحب نے کہا کہ جی کون اپنے اداروں کو یہاں پہ ملائن کرتا ہے کہیں دنیا میں نہیں ہوتا. دیکھیں دنیا میں ایسی مثالیں نہیں ہیں کہ اس طرح کی سچویشن ہو. پاکستان کا ایک اسپیشل بیک گراؤنڈ رہا ہے. یہاں پہ اگر جنرل کرامویل کو کسی نے پاکستان میں نہیں ٹانگا پارلیمنٹ کے باہر قبر سے نکال کے, اس کو انگلینڈ والوں نے ٹانگا تھا. تو اگر دنیا کی ہسٹری میں غلط کام ہوئے ہوتے ہیں تو ان کو عبرت کا نشان بنایا جاتا ہے, اور ایک دفعہ جب اس کو سیٹل ہو جاتے ہیں تو پھر آئندہ دنیا کے لیے اچھے میسج رہتے ہیں. اگر آج دوبارہ وہاں پر کوئی فوجی حکومت نہیں کرتا برطانیہ میں, آگے تختہ نہیں پلٹتا کسی کا, تو اس کے پیچھے جنرل کرامویل کا وہ نشان عبرت بنایا گیا واقعہ ہے. اگر پاکستان میں بھی ثبوت داخلہ کے بعد اٹھا ہو گئی ہوتی ہے, یہاں تو ظاہر ہے کہ بھائی ایک ڈکٹیٹر جس کو کورٹ جو ہے وہ آرڈر کر رہی ہے کہ اس کو پیش کرو, وہ یہاں پہ کھلے آج لیکن ایک چیز سے تو آپ فائدہ صاحب اگری کریں گے کہ تنقید ضرور کریں لیکن ایک مہذب طریقے سے. کچھ لینگویج جو ہم دیکھتے ہیں اس میں خیر نکالنی ہے. پروسیس انٹیگریشن از اے پروسیس. Negative چیزیں امپیکٹ کر. I want to come back to this conference. That's the reason I sorry to interrupt you. یہ کانفرنس جو ہے یہ اٹس نٹ اوور نائٹ ببل نہیں ہے کہ جو اس کو یہ طے کیا گیا ہے کہ بھائی ایک گروپ یہ کیا ہے, آپ دوست ہیں, انیشیٹو لیں, آپ کام کریں. کیونکہ یہ لوگ ایٹ ون پوائنٹ آف ٹائم دے ور مائی گیسٹ ان نیو یارک اینڈ وی ڈیڈ سم تھنگ ان لنڈن. And we have done so much. How are we going to move it forward? Moving forward, after the end of this conference, I'm going to took my delegates from the United States to Lahore, because Lahore High Court Bar has invited me to address, because two years ago they also called me. Then after that, moving forward. Now, delegates to Lahore. Lahore or Islamabad, I'm going to selective, because we can't expand so much. We are our guests. یہ لوگ چلے جائیں گے. پھر اب یہ ہے کہ اس کے بعد لاہور کی پنجاب کی ذمہ داری ہے, اس کے بعد پھر سرحد کی ذمہ داری ہے وہاں کے صحافیوں کی, اور اس طرح بلوچستان بھی لے کے جاؤں گا. اور اس میں ایک ہمارے بنگلہ دیشی امریکن ہے زین العابدین, انہوں نے جو اپنا کل کے 7 بجے 14 اسٹون میں آپ سن سکتے ہیں. میں نے آپ کا شو دیکھیے گا, آپ کا شو دیکھیے وہ اتنا امپورٹنٹ ہے اس لیے کہ he is a Bengali national okay. and he was a freedom fighter in 1971 yeah. and he went to India, he was in Mukti Bani and he was a journalist. He realized his conscience brought him back and he started writing books. And the day I start work to reconfigure Bangladeshis and Americans and Pakistani Americans and the Sikh Americans, Nepali Americans, minority communities in New York, he thought, I salute your work. I said, for what? Because you are bringing people together. And he's an old man. اس دن سے وہ میرے ایک میں سمجھتا ہوں سپورٹر ہے میرے کام کے. اور پھر وہ پاکستان کو جس طرح سے وہ کرتے ہیں آئیڈیلائز کرتے ہیں. کتابیں ہیں بنگلہ دیش را اور اس کے حوالے اور اس بات سے میں واپس آتا ہوں. ہمارے ملک میں جو ڈیسٹیبلٹی ہے وہ بیسیکلی کیا ہے, اٹس اے فیئر اینڈ گریڈ. اٹس اے فیئر اینڈ گریڈ. جب ایک مسلمان یہ بھول جائے کہ اللہ رازق ہے, وہ اللہ کی رضا, جو اللہ کی رضا ہے وہی ہوگا. اور امریکہ میں بھی ہم رہتے ہیں تو جب آپ کے سامنے ٹیمپٹیشنز ہیں, جب لوگ آتے ہیں یہ کہتے ہیں ایسے ہوگا, تو میں ہمیشہ ایک بات بڑے کانفیڈنس سے کہتا ہوں, فیئر اینڈ گریڈ آر مائی ایڈورسریز. جو کام میں نے کیا ہے اس میں کسی کی مدد نہیں تھی, کوئی پیسہ نہیں لیا, کسی سے ڈونیشن نہیں لیا. اور امریکہ میں وہ کام کیا نیشن آف پاکستان شوڈ فیل پراؤڈ آف اٹ. نو ویری پراؤڈ. بٹ ہاؤ ول لاہور, اب آپ لاہور جائیں گے, ایک کانفرنس ہو گیا, آپ نے جس طرح کہا قاری صاحب ابھی سے سوشل میڈیا کے ذریعے ایک میسج پہنچ رہا ہے پوری دنیا میں مختلف ممالک میں کہ پاکستان وہ نہیں ہے جو ہم لوگ سوچ رہے ہیں. اب وٹ از دا نیکسٹ اسٹیپ؟ دا نیکسٹ اسٹیپ از کہ اس کانفرنس کے لیے کانگریس سے میسج آیا ہے, ایک اپریسیشن کا میسج آیا ہے, میئر کراچی کے لیے میسج آ رہا ہے, ہمارے نیو یارک کے میئر اس کو میسج دے رہے ہیں. یہ برج بلڈنگ ہے, اس کا کانسیپٹ میں نے دیا تھا. آئی ایم گریٹفل دے ایکسپٹ اٹ, بیکاز آج جس دنیا میں رہ رہے ہیں اس میں آپ اپنے آپ کو دھوکہ دے کے زندہ نہیں رہ سکتے. تو بلڈنگ برجز جو ہے اس پہ ہم پچھلے کئی سالوں سے میں کام کر رہا ہوں. Among the other nations. ایک بڑا امپورٹنٹ چیز, بیکاز آئی واز ان مینہٹن فور ویری لانگ ٹائم اینڈ رائٹ آفٹر 9/11 کچھ مہینوں کے بعد ہی میں رہی تھی.
اور جب بھی میں لوگوں سے وہاں پہ ملاقات کرتی تھی مجھے ایک چیز بہت واضح طور پہ سامنے آئی, اینڈ دس از اکراس, وہ کس کلاس سے ہوں, کس اس سے ہوں, وہ یہ تھا کہ اگر آپ دوسرے انسان کو, بیکاز وہ اچھا یو پاکستانی, اگر آپ کسی کو یہ احساس دلا سکیں دیٹ یو آر آن دا سیم پیج, دیٹ دے کین ریلیٹ ٹو یو بیکاز یو آر اے ہیومن بینگ, آپ نے یو ہیو ون دا بیٹل, تو اگر آپ بجز اس پہ بل کر سکتے ہیں, اچھا اگر آپ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے, لیکن جو ہمارے انٹرسٹ ہے وہ سب ملک کے مختلف ہوں, لیکن میں بھی ایک انسان ہوں, آپ بھی انسان ہیں, ہمارے بھی بچے, ہمیں بھی اسکول جانا ہے, ہمیں بھی کھانا چاہیے, اٹس اے ڈفرنٹ لیول آف انڈرسٹینڈنگ, پھر دی ریسٹ از اینڈ ہاؤ اٹ کمز تھرو کمیونیکیشن اینڈ تھرو یور پریکٹس, سمپلی اف یو ٹاک اینڈ یور ایکشنز آر ڈفرنٹ دین یور, پھر آپ مشکل میں آتے ہیں, سو اٹ از اے ویری ہارڈ وے ٹو ڈو دیز تھنگس, بیکاز وین یو اسٹارٹ پریکٹسنگ تھنگس اینڈ ایوری ڈے لائف از ناٹ این ایزی ٹاسک ان امریکہ. For people when they start as a new immigrant and they have their own needs and they have to build, raise their children, they have to do certain things. So usme jo kaam kiya wo yahi kiya aur usko learn kiya. To ab aap ye jo bridges build kar rahe hain, let's move. Is conference ka main bahut dena theme jo maine diya inko. We have building the bridge connectivity for generations to come. Okay. And this media conference ka jo essence and jo resolution hai wo base kar raha hai media for peace and justice. Okay. And when media is for peace and justice, people of pen and people of voice, or being a Muslim, musliman hone ke nate aapko ye believe hona chahiye ki hum rabbul alamin ke manne wale hain aur rahmatul lil alamin ki ummat hai, hum custodian nahi hai کہ ہم کہیں کہ یہ میرا طریقہ ٹھیک ہے اور یہ ٹھیک ہے, اس کو ریفلیکٹ کرنا ہے. اور آپ نے آپ کی اگلی کانفرنس سیمینار, جی اگلا سیمینار بھی ہوگا, اگلی کانفرنس بھی ہوگی, ٹائم لائن یہ ود ان تھری منتھس, ود ان تھری منتھس, اس دفعہ آپ کو دو سال لگے, اب آپ کی آف کورس گول یہ رکھیں گے تھری منتھس کا, تو اس میں چھ بھی مہینے بھی لگ جائے, سال بھی لگ جائے, کانفرنس جو ہے وہ یہ اینول ہوگی ود ان تھری منتھس. اب ڈیلیگیٹس آئیں گے جرنلسٹوں کے, جس کو جو ہمارے صحافی ہیں وہ سندھ میں ان کے ریموٹ ایریاز میں ایکسچینج پروگرام کر رہے ہیں, ایکسچینج پروگرام کریں گے, ایکسچینج پروگرام کریں گے. پہلے تو ہم باہر سے لوگوں کو لائیں گے, ایک سال تک لوگوں کو یہ دکھائیں گے اپنی ہاسپٹلٹی, پروگرام ایگزٹ کرتے ہیں, بٹ دے آر کرنٹلی انڈر دا آفیسز آف یو ایس گورنمنٹ, ایسے ہیں, دے کڈ بی انڈیپینڈنٹ ون, دس از انیشیٹو, یہ جو وار ہے, ایکسٹریمزم ہے اور یہ دہشت گردی ہے, اس کی جو روٹ کاز ہے وہ روٹ کاز ہے آپ کی اکنامک ٹیررزم, اور وہ جو اکنامک ٹیررزم ہے دیٹ از بیسڈ آن ریلیٹڈ ود انٹرنیشنل اسٹرنگس اینڈ پریشر, اس کو ہم نے ریجیکٹ کرنا ہے تھرو دس میڈیا فرینڈ شپ اینڈ سالیڈیریٹی, اور انٹرنیشنل ٹیررزم کو لیکن ریجیکٹ لینا بھی, تھینک یو ویری مچ, بہت کم, لیکن انٹرنیشنل شوز ٹو بی ڈو لاٹ آف شوز آن دی اکانمی, انٹرنیشنل ٹیررزم جو ہے اگر آپ کو ریجیکٹ کرنی کسی بھی ملک کو, تو فرسٹ آف آل اس کو ایسی انسٹیٹیوشنز جو آپ کو اپنا جو کہتے ہیں مقروض بناتی ہیں, لائک دی آئی ایم ایف, آپ کو ان کو بھی تھوڑا سائڈ لائن کرنا پڑے گا, اور آپ کو اپنی انٹرنل ملک کو فائنینشلی اسٹیبل کرنا پڑے گا, دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, اکنامک وارفیئر از ایکسٹریملی سم تھنگ دیٹ, جس کے بارے میں ہم سب کو کنسرن ہونا چاہیے. ایک گفتگو ہوئی تھی انٹرنیشنل میڈیا کانفرنس 2018 کی طرف سے, اینڈ دا فیکٹ از دیٹ اٹس اے گڈ انیشیٹو, اٹس اے بہترین انیشیٹو ان فیکٹ, آئی ووڈ سے, اور ایسے انیشیٹو اور بھی ہونے چاہیے, اور ان شاء اللہ جیسے کہ آغا صاحب نے ذکر کیا, دے ول کنٹینیو. آغا صاحب کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی انویٹیشن دوں گی کہ باقی جو لوگ یہ دیکھ رہے ہیں جو شاید اس کا حصہ دار نہیں تھے, جو اس پہ شاید تنقید بھی کر رہے ہوں, وہ بھی آگے بڑھ چڑھ کے اپنا رول ادا کریں, اور اپنی طرف سے بھی ایسے کانفرنس ارینج کریں. ہمیشہ کی طرح امید یہی ہے کہ پاکستان بہتری طرف سے جائے. تھینک یو فار واچنگ جی, اللہ حافظ.